بسم الله. ولد تبروك تبروك يا كريم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا مجھے یہاں پہ بلا دیا کیونکہ ان پھولوں کے درمیان ایک کانٹا بہت بدنما دکھ رہا تھا. میں سب سے پہلے اسما جہانگیر فاؤنڈیشن کی طرف سے منعقد اس پروگرام میں جو مجھے ہمیں دعوت دی گئی ہے میں ان کا مشکور اور منتظمین کا. میرے خیال میں یہ تیسرا پروگرام ہے ہر سال کی طرح جو میں خود اس میں حصہ لے رہا ہوں, اور اس میں مختلف موضوعز مختلف ایشوز جو اس ملک اس خطے اور اس خطے میں بسنے والی عوام کو درپیش ہیں. مختلف پولیٹیکل پارٹیوں کو, سول سوسائٹیوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو یہاں پر مدعو کیا جاتا ہے. کچھ سخت باتیں بھی ہوتی ہیں, کچھ باتیں نرم بھی ہوتی ہیں, لیکن داد کی مستحق ہے اسما جہانگیر فاؤنڈیشن کے تمام وہ لوگ جو ہر سال اس طرح کا کے سیمینار منعقد کر کے کم سے کم یہ اس ملک کے اس اندھیر نگری میں ایک چیز کو باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں. اس پر میں ایک شعر کہوں گا, تعجب ہے ستم کی آندھیوں میں چراغ دل ابھی بھی جل رہے ہیں. پچھلے سال اسی طرح کا جو سیمینار ہوا تھا اس میں جب مجھے مدعو کیا گیا تھا تو اسٹیج پر ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے کچھ برسر روزگار لوگ بھی تھے. اب پتہ نہیں میری باتوں کی وجہ سے یا منظور پشتین کی باتوں کی وجہ سے وہ برسر روزگار اشخاص جو ہے کچھ دنوں کے لیے بے روزگار ہو گئے تھے. اب ڈاکٹر صاحب آپ تو برسر روزگار نہیں ہیں نا, اگر آپ کا روزگار گیا تو پھر میں ذمہ دار نہیں ہوں. احتیاط سے جملوں اور الفاظوں کا چناؤ کرنا پڑے گا کیونکہ خدا نہ خواستہ اس ملک میں نہ مارشاء اللہ ہے نہ ہی ننگی آمریت ہے. مگر سبز ہلالی پرچم میں لپٹی ہوئی, آئین کے اوراق میں لپٹی ہوئی با پردہ آمریت اور با پردہ مارشاء اللہ تو ہے. جو ٹاپک ہمیں دیا گیا ہے وہ ڈائیلاگ وتھ دا نیشنلسٹ پارٹی, بہت ہی پرانا یہ موضوع ہے. ہر دور حکومت میں اس پر بحث بھی کی جاتی ہے اور نتیجہ اس کا جو ہے 0/0 نکلتا ہے. بات چیت کی اہمیت اور افادیت کو کوئی سمجھتا نہیں. 75 سال ہو گئے ہیں ابھی تک یہ طے پا نہیں گیا گیا کہ اس سے بات کرنی ہے اور بات کرنے والے ہوں گے کون. جب بات قوم پرست یا نیشنلسٹ کی آتی ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نیشنلسٹ بلوچ نیشنلسٹ, بلوچستان سے تعلق رکھنے والے قوم پرست. لیکن اگر دیکھا جائے آج پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیاں وہ قوم پرست ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون
کوئی کہتا ہے وہ وفاقی پارٹی ہے، میں اس سے اتفاق نہیں کر سکتا۔ جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ لگانے والی پنجاب کی نیشنلسٹ پارٹی پاکستان مسلم لیگ ہے۔ لوکل اور مقامی ڈومین سائل کا کی بات کرنے والی پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کی قیادت آصف زرداری ہی ہے۔ جب برے وقت آتے ہیں تو لوکل ڈومیسائل اور مقامی اور غیر مقامی کی بات کرتے ہیں، وہ پارٹی بھی سندھ کی نیشنل پارٹی ہے۔ پی ٹی آئی امین گنڈا پوری کا جو ریسنٹلی دو دن پہلے جو بیان آیا تھا، اس سے کیا ہم یہ نتیجہ اخذ نہیں کر سکتے کہ وہ خیبر پختونخوا کی ایک کمپرس پارٹی بن گئی ہے جو اپنے حقوق اور اپنی رائلٹی بجلی کے مد میں یا کسی اور مد میں ناانصافیوں کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم اسلام آباد پر الغار کریں گے؟ قوم پرستوں کی یہی تو ایک نشانی ہے۔ ان قوم پرستوں سے بات ہوئی بھی ہے، ہو بھی سکتی ہے، اور کبھی امکان ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ان سے بات چیت ہوگی، چاہے ان پر لگے ہوئے الزام غلط ہوں یا صحیح ہوں۔ این آر او کے تحت بلڈ رپورٹس کو جو ہے تبدیل کر کر ان کو فیسلیٹ کیا جائے گا، شراب کی بوتلوں میں شہد تبدیل کر کر ان کو ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ 12 مئی کے واقعات کو اگر نظر انداز کیا جا سکتا ہے تو انشاءاللہ تعالی 9 مئی کے واقعات کو بھی نظر انداز کیا جائے گا۔ اب بات ہو، ڈائلاگ ہو تو کس سے ہوں؟ انگلش میں کہتے ہیں ہو ول بیل دا کیٹ، بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کریں ہو از دا کیٹ۔ بلوچ آر دا کیٹس اور دا اسٹیبلشمنٹ از دا کیٹ، اینڈ ہو اونز دا کیٹ، اس بلی کا مالک کون ہے؟ جو بلی ہر 1.5 سال بعد یا 5 سال بعد اپنے خون خوار پنجوں سے ہمیں اور ہمارے بچوں کو نوچتی آ رہی ہے، یہاں تک ہمارے بچوں کو اختیار نہیں دیا جاتا کہ وہ ایک پرامن احتجاج آپ کے دارالخلافہ اسلام آباد میں کریں۔ ہم سمجھے تھے اسلام آباد تمام صوبوں تمام قومیتوں کا دارالخلافہ ہے، ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ پنڈی کی ایکسٹینشن جو ہے، جی ایچ کیو کی ایکسٹینشن جو ہے، وہ اسلام آباد تک آ گئی ہے۔ منتخب حکومتیں، ہم نے کئی منتخب حکومتیں دیکھی ہیں، وزیر اعظم بھی ہم نے دیکھے ہیں، جب ملک کا وزیر اعظم خود عوامی اجتماع میں یہ بات کہتے ہوئے نہیں تھکتا، جب ہم مسنگ پرسنز کا مطالبہ ان سے کرتے ہیں، کہتے ہیں جی ہم با اختیار لوگوں سے بات کر کے آپ کو جواب دیں گے، تو با اختیار کون ہوا؟ وزیر اعظم تو نہیں ہوا، اس کی کیبنٹ نہیں ہوئی، کیا کسی بین الاقوامی قوت سے وہ بات کر کے ہمیں جواب دیں گے؟ نہیں، وہ ان کو بھی پتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے۔ اب مایوسی اس حد تک بلوچستان میں پھیل چکی ہے منیزا، اب بات اب کریں گے کس سے؟ ایک وہ کمپرس جو پاکستان کے آئین کے دائرے میں رہ کر سیاست کر رہے ہیں، ان کے لیے تو آپ کوئی جگہ ہی نہیں چھوڑ رہے، ان کا حال ان گزشتہ 15-20 سالوں میں جو الیکشن ہوئے ہیں، یہ ڈاکٹر مالک صاحب بیٹھے ہیں، یہ ہم بیٹھے ہیں، اس کی زندہ مثال ہیں۔ دوسرے وہ ہیں جو مایوسی کی اس انتہا تک ابھی پہنچنے والے ہیں، میرے
جیسے لوگ. میں ثنا بلوچ کی بات نہیں کرتا, نوجوان ہے, اس میں شاید اس میں ابھی تک وہ جذبہ ہے. میں حقیقتاً ناامید ہو چکا ہوں پاکستان کی پارلیمنٹ سے, پاکستان کی جوڈیشری سے, پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیوں سے. اور یہ ناامیدی بلا وجہ نہیں, اس ناامیدی تک ہمیں پہنچانے والے یہی ہیں, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے کا نام دیا جائے, چاہے یہاں کی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں, یہاں کی جوڈیشری ہے, اور کچھ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بالکل پاکستان کے آئین کو ماننے کے لیے تیار نہیں. انہوں نے ملٹنسی کا سہارا لے کر وہ اپنی ایک جدوجہد کر رہے ہیں, چاہے وہ غلط ہیں صحیح ہیں, یہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہے, یہ ان کا نظریہ ہے. نہ ان کو یہ حق پہنچتا ہے کہ ہمارے نظریے سے اختلاف رکھیں, نہ ہی ہمیں ان کے نظریے سے اختلاف رکھنے کا حق ہے. بات چیت کے لیے کچھ راہ ہموار کرنی ہوگی, بات چیت کے لیے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اٹھانے چاہیے. پہلے تو آپ کسی متاثرین کا مدعا تو سنیں, اس کی فریاد تو سنیں, چاہے آپ کے نچلی عدالت سے لے کر آپ کی سپریم کورٹ تک. جو درخواست کنندہ ہے پہلے وہ اپنا مدعا بتاتا ہے, وہ اپنی گریویئنس بتاتا ہے کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے. ہمارے قبائلی سسٹم میں بھی جب جرگے ہوتے ہیں تو اس میں بھی فریقین اپنا مدعا بتاتے ہیں کہ یہ زیادتی مجھ سے ہوئی ہے اور اس کا ذمہ دار یہ ہے. ہمیں تو یہ حق ہی نہیں ہے ابھی تک کہ اپنا مدعا بیان کر سکیں. ہم جب اس طرح کے اجتماع میں, پارلیمنٹ میں یا عوامی کسی بھی فورم میں اپنے پر ہونے والے مظالم یا زیادتیوں کا جب تذکرہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی یہ بہت بولتے ہیں, یہ حد سے زیادہ بڑھ گئے ہیں, ان کو اب مزید پارلیمنٹ میں آنے نہیں دیا جائے گا. اور یہی کچھ ہوا. 8 فروری 2024 کا الیکشن, ہم نے کہیں غزہ ہند یا غزہ بدر کا نعرہ نہیں لگایا تھا بھائی, نہیں ہم نے فلسطین یا کشمیر کی آزادی کا نعرہ لگایا تھا. سزا اس لیے دیے گئی یہ, اور الیکشن سے پہلے ہی ہمیں پتہ چل گیا تھا, اور یہ رومرز تھے کہ اس وقت آنے والے الیکشن میں بلوچستان نیشنل پارٹی کو مشکل سے ایک سیٹ دی جائے. اب یہ پریڈکشن بڑے بڑے نجومی نہیں کر سکتے ہوں گے شاید. دنیا کا سب سے بڑا جانا پہچانا پریڈکشن کرنے والا نوٹر ڈیم بھی جو ہے نا, اس نے بھی شاید یہ پریڈکشنیں نہیں کی ہوں گی جو پریڈکشنیں ہمارا کوئی آئی ایس آئی کا کرنل کرتا ہے. کہ ان کے حق میں اتنی سیٹیں آئیں گی, میں جنرلوں کی طرف نہیں جا رہا ہوں کیونکہ کچھ احتیاط کر رہا ہوں بھائی. اور یہی سزا دی گئی ہمیں کہ اسمبلی میں یہ مسنگ پرسنز کے بارے میں کیوں بولتے ہیں, یہ مظلوم عوام پر ہونے والے ظلم زیادتیوں پر بات کیوں کرتے ہیں. بھائی ہم نے بات کی ہے, لیکن جو آس پاس بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی تو ڈسکس بجا رہے تھے اس وقت ہمارے. اگر آج بھی ان ڈیسک پر جو ہے فرانسک لیبورٹری میں لے جائے جائیں, اس پر موجودہ صدر کے بھی فنگر پرنٹ ہوں گے, اس میں موجودہ وزیر اعظم کے بھی فنگر پرنٹس ہوں گے, اس میں موجودہ اسپیکر کے بھی فنگر پرنٹس آپ کو ملیں گے. جب ہماری اس وقت ان کو بہت اچھی اور دلچسپ لگتی تھی, لیکن آج شاید ان کو ہماری یہ باتیں پسند نہ ہوں. اب بات کی جائے تو کس سے, ریاست کا مطلب کیا ہوتا ہے, پارلیمنٹ سے وجود آنے والی وہ حکومتیں, عدلیہ,
اس خطے میں بسنے والے عوام اور وہ صوبے ادارے چاہے وہ معلوم ہوں یا نامعلوم ہوں، چاہے وہ خفیہ ہوں یا سر عام ہوں، ان تمام کو اور میڈیا ان تمام کو ایک لڑی میں باندھنے والا جو ہے وہ ہے اس ملک کا آئین جس کو کانسٹیٹیوشن کہا جاتا ہے۔ یہاں پر تحریکیں چلی ہیں بہت سی، اگر میں غلط ہوں، یہاں پہ آئین کی بحالی کی تحریکیں چلی ہیں، یہاں پر عدلیہ کی آزادی کی تحریکیں چلی ہیں، یہاں پر پارلیمنٹ کی بالادستی کی تحریکیں چلی ہیں، یہاں صوبوں کی خود مختاری کی تحریکیں چلی ہیں، یہاں پر پارلیمنٹ کو خود مختار بنانے کی تحریکیں چلی ہیں، یہاں پر میڈیا کی آزادی کے لیے بھی تحریکیں چلی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تمام مطالبات، چاہے آزادی ہو چاہے بحالی ہو، وہ کس سے کی جاتی ہے؟ کبھی ہم نے اور آپ نے خواب میں بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ فوج کی آزادی اور فوج کی خود مختاری کے لیے کوئی تحریک چلی ہو۔ تو مسئلہ آ کے یہاں پر رکا ہوا ہے بھائی، ان تمام کا، چاہے آپ کی عدلیہ ہو، وہ آزادی انداز میں اپنے فیصلے نہیں کر سکتی، چاہے پارلیمنٹ ہو جس کی خود مختاری پر قدغن لگائی گئی ہے، چاہے میڈیا ہے جس پر روز بروز پابندیوں میں جو ہے اس کے اضافہ ہوتا جا رہا ہے، چاہے آپ کے سول سوسائٹی ہو، ان سب کی اگر آزادی یا خود مختاری اگر قید ہے، وہ اڈیالہ جیل میں نہیں ہے، وہ جی ایچ کیو میں قید ہے۔ اور جب تک کہ ان تمام کی آزادی نصیب نہیں ہوتی، یہ ملک ایسا ہی چلتا رہے گا، اور کب تک چلے گا اس کا اندازہ میرے خیال میں ہمارے پنجاب کے لوگوں کو کرنا چاہیے، ہم سے جو ہے یہ بات بہت آگے نکل چکی ہے۔ ٹھیک ہے، الوائنڈ اپنا۔ اب بلوچستان کا جو مسئلہ ہے، جو نیشنلسٹ ہیں ان سے بات ہو نہیں پا رہی، کیوں؟ کیونکہ جو بات کرنے والے بااختیار لوگ ہیں وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ بلوچستان کا مسئلہ ہو حل ہو۔ جس طرح دو ممالک ہیں، پاکستان اور ہندوستان، کشمیر کا مسئلہ نہ بات چیت سے حل ہوتا ہے نہ جنگ سے حل ہوتا ہے، وہ دونوں حل کرنا نہیں چاہتے، ان میں بھی ان کا بھی انٹرسٹ ہے کہ وہ حل نہ ہو، اور ان کا بھی انٹرسٹ ہے کہ حل نہ ہو، کسی کی روٹی پانی چل رہی ہے، کسی کا جو ہے کسی کی دیگ پک رہی ہے، اور کسی کا جو ہے اور کچھ چل رہا ہے، تو دونوں نہیں چاہیں گے۔ اسی طرح بلوچستان کا مسئلہ اسٹیبلشمنٹ نہ پہلے دن چاہتی تھی، نہ اب چاہتی ہے، اور نہ ہی آگے چاہے گی، کیونکہ اس کنفلکٹ سے جو انسرجنسی بلوچستان میں جاری ہے، جہاں کہیں بھی ہمارے لائرز وکلا صاحب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اسٹریٹ کرائم سے لے کر آپ کے ممالک کے بڑے بڑے صدور یا عہدے دار بھی اگر کوئی قتل ہو جاتا ہے، اس کا کوئی نہ کوئی تو بینیفیشری ہوتا ہے، اسٹریٹ کرائم سے لے کر۔ تو بلوچستان کے کنفلکٹ یا انسرجنسی کا بینیفیشری ہے تو وہ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اس کنفلکٹ سے پولیٹیکل مینیورنگ کی جاتی ہے، نومینیشن پیپر سے لے کر فارم 48-49 تک ریٹ فکس کیے گئے تھے، صرف الیکشن کمیشن تک نہیں، یہ کرنل ہاشم کا تو نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا، اور وہ ایک کرنل ہاشم نہیں ہوگا بھائی، یہ تو ایک شاخیں ہیں، دریا تو پنڈی سے آ رہا ہے بھائی۔ اور اسی طرح اس کنفلکٹ کے بینیفیشری میں
انسرجنسی کے نام سے یہاں پر اسمگلنگ ہوتی ہے، انسرجنسی کی آڑ میں یہاں پر ڈرگز، آئل اور جو اشیاء ہیں وہ یہاں پر اسمگلنگ کی جاتی ہیں۔ مقامی لوگوں کو شاید اس کا بینیفٹ 10% ملے، لیکن 90% بینیفیشری جو ہے نا ہمارے وہ آفیسرز ہیں، چاہے اس میں بیوروکریسی بھی ہوگی، اس میں اسٹیبلشمنٹ کے وہ لوگ بھی ہوں گے جو اس سے فائدہ مند ہو رہے ہیں۔ پولیٹیکل مینیورنگ کے لیے سینٹ کی سیٹ کے لیے لوگوں سے یہ کہا جاتا تھا جو کینڈیڈیٹ ہیں، آپ اتنے کروڑ بریگیڈیئر صاحب کے ساتھ جمع کریں، اور وہ بریگیڈیئر کے ساتھ باقاعدہ جمع ہوتے تھے۔ جب کینڈیڈیٹ کامیاب ہوتا تھا تو اس کا کچھ حصہ ان متاثرین کو دیا جاتا تھا یا لاحقین کو دیا جاتا تھا جنہوں نے ووٹ دیا ہے، باقی جو ہے نا باپ والے لے جاتے تھے، مائی باپ لے جاتے تھے۔ تو مرزا جب تک کہ یہاں پر پولیٹیکل ول نہ ہو، بلوچستان کے لوگوں کو انسان نہ سمجھا جائے، کسی کے ساتھ ڈائیلاگ اور کون کرے گا، پولیٹیکل لوگوں کو تو اس کا اختیار نہیں۔ ٹائم بھی بہت کم ہے، میں مختصر جی ٹھیک ہے، تھینک یو جی، بہت شکریہ جناب اختر مینگل صاحب۔ ہمارے کچھ ایسے سیاستدان ہیں کہ جب وہ بولتے ہیں لوگ سننا بھی چاہتے ہیں، اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم سنتے رہیں۔